मुअज़्ज़ज़ सामईन को नूरुल हुदा का सलाम। आज इसे बखूबी समझ में आया था कि इसकी माँ हर नमाज में खुदा से अपने और अपने बच्चों के ईमान और सुकून की हिफाजत की दुआ क्यों मांगा करती थी। जिंदगी में पहली बार इसे अल्लाह याद आया था। अपनी अंधी मोहब्बत के चक्कर में उलझ कर वो अपनी मासूम बहन के मुस्तकबिल के मुतल्लिक सोचना तो भूल ही गई थी। न जाने इसके साथ क्या हुआ होगा, इस सोच ने इसे मजीद तोड़ दिया। तब 3 दिन भूखे प्यासे इंसानों के जंगल में दर बदर भटकने के बाद बिलाखिर खुदा को इसके हाल पर रहम आ गया था। लिहाजा वो मौलवी अब्दुल्ला अब्बासी के घर पहुंच गई थी। बचपन में अक्सर रात को इसकी आंख खुल जाती तो वो अपनी माँ से बड़ी मासूमियत के साथ पूछा करती थी, अम्मी, आप इतनी रात को देर तक जागकर अल्लाह से क्या मांगती हैं? जवाब में इसकी माँ एक ठहरी हुई उदास निगाह इसके मासूम चेहरे पर डालकर मोहब्बत से जवाब देती, सब्र सब्र। ये सब्र क्या होता है अम्मी? इस वक्त वाकई बड़ी हैरानगी होती थी। क्या इसकी माँ महज सब्र के लिए इतनी रात को देर तक जाकर दुआ करती है? अल्लाह की आजमाइश को हंसी खुशी सहकर इसका शुक्र अदा करना सब्र कहलाता है बेटी। इसकी माँ मोहब्बत से इसके सर पर हाथ फेरते हुए जवाब देती तो वो मजीद उलझ कर इनसे पूछ बैठती, सब्र करने से क्या होता है माँ? क्या सब्र कर लेने से आंसू नहीं आते? अल्लाह खुश हो जाता है? हाँ, अल्लाह मसाइब पर सब्र करने वालों को बहुत पसंद करता है। पर आप तो अल्लाह से बहुत मोहब्बत करती हैं, फिर अल्लाह आपकी दुआएं क्यों नहीं सुनता? क्यों आपको एक बेटा और हमें एक प्यारा सा भाई नहीं देता? वो गिला करना नहीं चाहती थी पर कर बैठती थी। जवाब में इसकी माँ कुछ लम्हों के लिए खामोश रहकर जैसे खोए खोए से लहजे में से बताती, अल्लाह किसी को मायूस नहीं करता बेटी। बेशक अल्लाह अपने मोमिन बंदों के साथ कभी कुछ गलत नहीं करता। क्या अल्लाह बहुत प्यार करने वाला है अम्मी? हाँ, बेशक अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है। माँ, अगर मैं अल्लाह से कुछ मांगूं तो क्या अल्लाह मेरी दुआ कबूल करेगा? हाँ, अल्लाह तो सबकी दुआ सुनता है और कबूल करता है बेटी। इन लोगों के भी जो इसके वजूद को नहीं मानते, झूठे मामूदों को इसका शरीक ठहराते हैं। इसकी माँ के लहजे में बेहद ठहराव और एक अजीब सा सुकून हुआ करता था। तभी वो फिर पूछ बैठती थी, अम्मी, अल्लाह तो एक है, फिर वो इतने सारे लोगों की दुआएं एक साथ कैसे कबूल कर लेता है? क्या अल्लाह को अपने सब बंदे दिखाई देते हैं? हाँ, अल्लाह सबको देखता है बेटी। हर जगह हर पल इसके बंदे इसकी नज़र में होते हैं। अल्लाह की पाक ज़ात के बारे में बातें करते करते वो अपनी माँ की आगोश में ही सो जाया करती थी। पहले वो अपनी माँ की जामद खामोशी पर हैरान हुआ करती थी, मगर अब इसकी समझ में आ गया था कि इसकी माँ किसी भी दुख पर शिकायत क्यों नहीं करती, क्यों किसी जुल्म पर वावेला नहीं मचाती थी। सब्र का मफहूम बहुत अच्छी तरह से इसकी समझ में आ गया था, मगर ईमान सुकून की हिफाजत की दुआ का मफहूम अब इसकी समझ में आया था। जिंदगी के हर हर पल में से अपनी माँ बहुत याद आई थी, मगर शाहिद के झूठे प्यार में उलझकर वो इनकी नसीहतों और दुआओं को भुला बैठी थी। 5 वक्त की नमाज से बेगाना होकर अल्लाह की पाक ज़ात से भी दूर हो बैठी थी। इसके करम को फरामोश कर बैठी थी, मगर ठोकर लगी तो इसे अल्लाह ने फिर से इस पर अपना करम किया था। इंसानों के जंगल में इसकी जान और इज्जत की हिफाजत करने वाली बेशक अल्लाह ही की ज़ात थी। दोपहर ढले वो सोकर उठी तो थकन का एहसास किसी हद तक कम हो गया था, ताहम भूख का एहसास अभी तक गालिब था। ऊपर से हुलिया भी नहायत अबतर हो रहा था। दमाग जैसे कुछ भी सोचने समझने से कासिर हो गया था। इसकी चारपाई के साथ बंधे झूले में बड़ी बच्ची अब खूब जोर जोर से रोने लगी थी। तभी वो एकदम से घबरा कर इसे अपनी बाहों में लेते हुए चुप कराने की कोशिश करने लगी। इसी पल मौलवी अब्दुल्ला साहिब घर में दाखिल हुए थे। चलते हैं इस नावल की किस नंबर 2 की तरफ। उठ गई बेटा? जी बाबा, ये बच्ची मुझसे चुप नहीं हो रही। बाहों में बिलखती बच्ची को इनके सुपुर्द करते हुए इसने घबरा कर कहा तो वो इसकी मासूमियत पर धीमे से मुस्कुरा दिए। लो, तुम ये खाना बर्तन में निकालो, तब तक मैं इसका फीडर बना लेता हूँ। गरम गरम तंदूरी रोटियों और दाल का शापर इसके हवाले करते हुए उन्होंने अपने मखसूस पुरशफीक लहजे में कहा।
اور پھر باہر صحن میں رکھے صاف فیڈر میں دودھ اور چینی ایک ساتھ ڈال کر تھوڑا سا ہلانے کے بعد نپل بچی کے منہ میں ڈال دیا تو وہ فوراً خاموش ہو گئی۔ بابا، اس بچی کی ماں کہاں ہے؟ وہ پوچھنا نہیں چاہتی تھی مگر پوچھ بیٹھی تھی۔ جواب میں مولوی صاحب اس کے سوال کو قطعی نظر انداز کرتے ہوئے بولے، کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے بیٹی، صہیب بھی آتا ہی ہوگا، تب تک تم بھی منہ ہاتھ دھو لو۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ مولوی صاحب فی الحال اپنے ذاتی معاملات اس سے شیئر کرنا نہیں چاہتے، لہٰذا خاموشی سے منہ ہاتھ دھونے کے لیے اٹھ گئی۔ بڑے سے صحن میں غسل خانے کے قریب لگے ہینڈ پمپ سے بڑا ٹھنڈا پانی نکل رہا تھا، لہٰذا اس نے خوب مسل کر چہرے کے ساتھ ساتھ ہاتھوں اور پاؤں کو بھی دھویا تھا۔ اسی پل گھر میں زہیب علی حسن کی آمد ہوئی تھی۔ نورالعین کو نلکے کے قریب کھڑے دیکھ کر اس کے چہرے پر ناگواری کی ایک واضح لہر دکھائی دی تھی، لہٰذا وہ فوراً اندر کمرے میں چلی آئی تھی۔ بابا اس کے لیے صاف ستھرے برتن میں کھانا نکال چکے تھے۔ گرم گرم تندوری روٹیوں اور دال کی خوشبو نے اس کی بھوک کو مزید بڑھا دیا تھا۔ وہ کھانا کھانے بابا کے ساتھ بیٹھی تو زہیب بھی کمرے میں چلا آیا۔ پچھلے 25 سالوں سے وہ دونوں باپ بیٹا ایک ساتھ کھانا کھاتے آ رہے تھے، لہٰذا بابا نے اس وقت بھی اپنی پلیٹ اس کی طرف بڑھائی تو وہ فوراً اسے پیچھے کھسکا کر قدرے برہمی سے بولا، مجھے علیحدہ پلیٹ میں ڈال دیں، راہ چلتوں کے ساتھ کھانا میری فطرت نہیں ہے۔ نورالعین اس کے لہجے میں اپنے لیے چھپی نفرت بخوبی محسوس کر سکتی تھی۔ تبھی نوالہ جیسے اس کے حلق میں پھنس کر رہ گیا۔ ہو نہ ہو رات کے اندھیرے میں باپ کے گھر کی اونچی دیواریں پھلانگتے وقت تو ان کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، بعد میں مظلومیت کا لبادہ اوڑھ لیتی ہیں۔ میرا بس چلے تو ایسی اوباش لڑکیوں کو سرے عام گولی مار دوں جو اپنی عیاشی کے لیے اپنے پیچھے رہ جانے والوں کی زندگی کے متعلق سوچنا بھی گوارا نہیں کرتی۔ مسلسل بڑبڑاتے ہوئے وہ زہر اگل رہا تھا، جبکہ وہ چپ چاپ خاموشی سے اس کی گلفشانیاں سن رہی تھی۔ بڑی بڑی غزالی آنکھیں لمحوں میں آنسوؤں سے بھر آئی تھیں، پیاس کی شدت سے حلق میں جیسے کانٹے اگائے تھے۔ تبھی اس نے بابا عبداللہ کو کہتے ہوئے سنا تھا، تم حد سے بڑھ رہے ہو زہیب، میں تمہیں اسی بچی کا دل دکھانے کی اجازت ہرگز نہیں دوں گا۔ میں آپ سے بدتمیزی نہیں کر رہا بابا، مگر آپ کی ہر ایک سے ہمدردی کی عادت بھی مجھے پسند نہیں ہے۔ ہو نہ ہو ہمارے گھر میں تو پہلے ہی کچھ نہیں، اوپر سے یہ لمبا ہاتھ دکھا گئی تو کیا کریں گے آپ کی نیکیاں اور ہمدردیاں ہمارا پیٹ نہیں بھر دیں گی۔ اپنے رف حلیے کی مانند وہ خود بھی خاصا بکھرا ہوا دکھائی دے رہا تھا، تاہم نورالعین کی آنکھیں اس درجہ اہانت پر سرخ ہو کر رہ گئی۔ اللہ سب کا واحد کفیل ہے بیٹے، ہم کون ہوتے ہیں کسی کو کچھ کھلانے والے، بے شک اللہ اپنی مخلوق کا پیٹ خود بھرتا ہے، وہی سب کا نگہبان ہے، ساری دنیا اس کا کنبہ ہے۔ ہمیشہ کی طرح مولوی عبداللہ صاحب نے اس سے سمجھانے کی کوشش کی تھی، جواب میں وہ پھر سے شدید برہم ہو کر رہ گیا۔ اس کے باوجود بھی زندگی بھر آپ کچھ حاصل نہیں کر سکے، لہٰذا میرے سامنے اس قسم کی باتیں مت کیا کریں آپ۔ ہو نہ ہو سوائے کھوکھلے پن کے اس ملک میں اور کچھ بھی نہیں۔ پتہ نہیں وہ کون سی منحوس گھڑی تھی جب پاکستان کا تصور لوگوں کے ذہنوں میں آیا تھا۔ سر جھٹکتے ہوئے اس نے اپنے اندر کرواہٹ نکالی تو بابا عبداللہ اس سے پوچھے بغیر نہ رہ سکے، کیا آج پھر کہیں بات نہیں بنی؟ اس ملک میں کبھی کسی کی بات نہیں بن سکتی بابا، ایم اے کرو یا MBBS، کوئی نہیں پوچھتا۔ باعزت ملازمتیں اس ملک کے نوجوانوں کا نصیب نہیں ہیں۔ اس ملک کے نوجوان غربت سے اکتا کر ہاتھ میں ہتھیار اٹھا کر جعلی پولیس مقابلوں میں مر سکتے ہیں، یا ملک سے باہر جا کر ذلت بھری زندگی کا طوق گلے میں پہن سکتے ہیں، مگر ان کی کہیں بات نہیں بن سکتی۔ پتہ نہیں کیوں بنایا گیا تھا یہ ملک۔ قائد نے اگر حسین خواب دیکھے تھے تو ان کے تعبیر بخش کر بھی جاتے، کیوں اس ملک کے پاؤں پر کھڑے ہونے سے قبل ہی آنکھیں بند کر لی انہوں نے؟ وہ اب بھی بلند آواز میں دل کی بھڑاس نکال رہا تھا، مگر اب موضوع گفتگو نورالعین کی ذات نہیں تھی۔ تم خاموشی سے کھانا کھاؤ بیٹے، بعد میں اس موضوع پر بات کریں گے۔ بابا عبداللہ نے اسے ٹھنڈا کرنا چاہا تھا، جب وہ پھر سے برہم لہجے میں بولا، کیا بات کریں گے بابا؟ بات کرنے لائق اب کچھ بھی نہیں رہا ہے۔ روز کی ذلالت سے تو بہتر ہے میں بھی خودکشی ہی کر لوں، کیونکہ اس ملک کے ناخداؤں کو ایک غریب کی زندگی کی اذیت کا احساس کبھی نہیں ہو سکتا۔ وہ محض خود سے ہی نہیں، سب سے خفا دکھائی دے رہا تھا۔ نورالعین کی بھوک اڑ چکی تھی، لہٰذا اس نے خاموشی سے اپنا ہاتھ کھانے سے کھینچ لیا تھا۔
تمہارا MA کا رزلٹ کب آ رہا ہے بیٹے؟ بابا اس کا ذہن بٹانا چاہتے تھے، تبھی مشفق لہجے میں پوچھا تو اس نے دھیرے سے سر جھٹکتے ہوئے جواب دیا، مجھے اب اپنے رزلٹ سے کوئی دلچسپی نہیں رہی ہے بابا، ویسے بھی خدا چاہے کتنی ہی ذہانت سے نواز دیں، ہم رات بھر جاگ کر لمپ کی روشنی میں پڑھنے والے حکمرانوں کی اولاد کی مانند قیمتی ترین تعلیم حاصل کر کے عیش کرنے والوں میں کبھی شامل نہیں ہو سکتے۔ لیمپ کی روشنی میں پڑھنے والے ذہنوں کی قدر تو کوئی لیمپ کی روشنی میں خود پڑھنے والا ہی کر سکتا ہے، مگر افسوس کہ اب ان کا ساتھ ہمارا نصیب نہیں ہے۔ صہیب علی حسن کے ایک ایک لفظ سے ٹپکتی مایوسی نے نورالعین کے دل کو خاصا دکھ پہنچایا، مگر فی الحال وہ اس کا دکھ بٹانے کی پوزیشن میں نہیں تھی، لہٰذا خاموش بیٹھی ان دونوں باپ بیٹے کی باتیں سنتی رہی تھی۔ وہ ہمیشہ مردوں سے شدید خائف رہی تھی، مگر زندگی میں پہلی بار مرد ذات کا ایک منفرد روپ اس کے سامنے آیا تھا۔ کتنی عجیب بات تھی کہ اس روز وہ بہت دیر تک صہیب علی حسن کے متعلق سوچتی رہی تھی۔ بابا نے صہیب کی طرف سے اس سے معذرت کر لی تھی، وہ معذرت نہ بھی کرتے تب بھی ان کا درد چھوڑ کر جانے والی نہیں تھی، کیونکہ اب اس درد کے علاوہ دنیا میں اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ بابا کے کہنے کے عین مطابق ان کا محلہ بہت مختصر سا تھا، البتہ کچھ فاصلے پر اچھے اور اعلیٰ شاندار گھر بنے ہوئے دکھائی دیتے تھے۔ خود بابا کا چھوٹا سا گھر جو ایک کمرے کا برآمدے، ایک چھوٹے سے کچن اور غسل خانے پر مشتمل تھا، دیکھنے میں اتنا برا دکھائی نہیں دیتا تھا، بس اس پر تھوڑی سی توجہ کی ضرورت تھی۔ ایک عرصے سے کسی صنف نازک کی عدم موجودگی نے گھر کی حالت خاصی ابتر بنا رکھی تھی، کہیں بھی کوئی چیز اپنے ٹھکانے پر موجود نہیں تھی۔ لہٰذا اگلے روز صبح اس کی آنکھ کھلی تو صہیب اور بابا کے گھر سے نکلتے ہی وہ مکمل تندہی سے کام میں جت گئی۔ دل نے مان لیا تھا کہ جب یہیں جائے پناہ ہے تو کیوں نہ اسے واقعی ایک صاف ستھرے گھر کی شکل دی جائے۔ دوپہر کے قریب کہیں جا کر صفائی ستھرائی سے فارغ ہوئی تو صہیب اور بابا عبداللہ کے میلے کپڑے لے کر بیٹھ گئی۔ پورا گھر شیشے کی مانند چمک رہا تھا۔ ننھی یمنا کو اس نے دودھ پلا کر سلا دیا تھا، کام کے چکر میں اس نے اپنا ناشتہ بھی گول کر دیا تھا۔ ظہر کے وقت کہیں جا کر وہ تمام کاموں سے فارغ ہوئی تو ظہر کی نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ نماز سے فارغ ہوئی تو بابا عبداللہ دوپہر کا کھانا رحمت بی کے تندور سے لے کر گھر چلے آئے، مگر گھر کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی ٹھٹک کر رک گئے۔ گھر کے بدلے ہوئے نقشے نے انہیں ازحد حیران کر دیا تھا۔ نورالعین کی نگاہیں جوں ہی ان کی طرف اٹھی، اس کے لبوں پر دھیمی سی مسکان بکھر گئی۔ آئیے نا بابا، یہ آپ ہی کا گھر ہے۔ وہ تو ٹھیک ہے، پر تم نے یہ سب کیا کیا ہے؟ وہ واقعی بے حد خوشی دکھائی دے رہی تھی۔ بیٹیاں گھروں کو سنوارتی ہیں بابا، سو میں نے بھی کچھ صفائی ستھرائی کر لی۔ آج سے تمام فضول اخراجات ختم، کھانا بھی گھر پکا کرے گا، کپڑے بھی یہیں دھلیں گے اور پریس بھی میں ہی کر کے دیا کروں گی۔ اس سے جو پیسے بچیں گے نا، ان پیسوں کا ہم ماہانہ راشن خرید لائیں گے، ٹھیک ہے نا بابا؟ اس کے لہجے میں دبی دبی خوشی چھلک رہی تھی۔ جواب میں بابا عبداللہ کا دایاں ہاتھ اس کے سر پر ٹک گیا۔ نہیں بیٹے، جیسا نظام چل رہا ہے ویسا ہی چلنے دو، میری بیٹی کا وجود مجھ پر بھاری نہیں ہے۔ نور محسوس کر سکتی تھی کہ ان کے لہجے میں ہلکی سی نمی کا عنصر غالب تھا، تبھی شاید وہ مصنوعی خفگی سے بولی، کیا مجھے اپنی سگی بیٹی نہیں سمجھتے؟ کیا اس گھر پر میرا کوئی حق نہیں ہے بابا؟ کیا میں آپ لوگوں کے لیے کچھ نہیں کر سکتی؟ کر سکتی ہو بیٹی، مگر کچھ نہیں بابا، عورت کو اللہ نے کام کرنے کے لیے پیدا کیا ہے، لہٰذا مجھے بھی اپنے گھر کے لیے کام کر کے خوشی ہوگی۔ جو احسان آپ نے مجھ پر کیا ہے میں اس کا بدلہ تو نہیں دے سکتی، پر ایک اچھی بیٹی بن کر آپ کے کچھ مسائل ضرور حل کر سکتی ہوں۔ خدا کے لیے مجھے اس خوشی سے محروم مت کریں بابا، پلیز۔ بابا عبداللہ کے ہاتھ تھام کر اس نے کچھ ایسے التجا بھرے لہجے میں کہا کہ وہ چاہ کر بھی اس کا مان توڑ نہ سکے۔ اچھا بابا، جیسے تمہاری مرضی، جو دل میں آئے کرو، میں اب کچھ نہیں کہوں گا۔ شکریہ بابا۔ اس وقت اسے حقیقی معنوں میں بہت خوشی ہوئی تھی، تبھی وہ ان کے ہاتھ چوم کر آنکھوں سے لگا گئی تو بابا عبداللہ کی آنکھیں بھی جیسے بھر آئی۔ یہ کیا بابا، آپ کی آنکھوں میں آنسو؟ ایک لمحے کے لیے سر اٹھا کر اس نے ان کی طرف دیکھا تھا، جواب میں وہ فوراً آنسو پونچھ کر دھیمے سے مسکرا دیے۔ نہیں بیٹے، یہ آنسو تو کسی کی یاد بن کر ان آنکھوں سے چھلک پڑتے ہیں۔ کسی کی یاد بابا؟ آپ کی بیگم کی؟ نہیں، خیر تم چھوڑو ان باتوں کو، لو یہ کھانا برتن میں نکالو، آج تو بہت بھوک لگی ہے۔ بابا عبداللہ نے فوراً اپنی بات کا رخ تبدیل کر دیا تو نور نے بھی انہیں کریدنا کچھ مناسب نہیں سمجھا۔ آج دوپہر کے کھانے پر صہیب گھر نہیں آیا تھا، لہٰذا وہ
मौलवी अब्दुल्ला से इसके मुतल्लिक पूछ बैठी। बाबा, ज़ुहैब घर नहीं आए, कहीं वो मेरी वजह से तो नहीं बेटी? आज वो शहर से बाहर एक फर्म में इंटरव्यू देने गया है, शाम तक आएगा। बाबा अब्दुल्ला ने फ़ौरन इसके खदशे की नफ़ी की थी। बाबा, आप तो इतने अच्छे हैं, बेहद मुशफ़िक़ और मेहरबान, फिर ज़ुहैब साहिब ऐसे क्यों हैं? मेरा मतलब है इस दर्जा तलख़ मिजाज और वसीले। नूर के सवाल पर चंद लम्हे वो खामोश रहे थे, फिर हाथ में पकड़ा निवाला दोबारा चंगेर में रखते हुए बोले, वो दिल का बुरा नहीं है बेटी। आज से चंद साल पहले तो ज़ुबान का बुरा भी नहीं था। स्कूल, कॉलेज, हर जगह हर दिल अजीज़ था। पूरा मोहल्ला मेरे ज़ुहैब की शराफत और ज़िंदा दिली का गवाह है। बचपन से ही माँ की गोद से महरूमी भी इसके मिजाज पर असरअंदाज नहीं हो सकी। रोतों को हंसा देने वाली फितरत पाई थी मेरे बेटे ने, मगर ज़िंदगी ने यकलख्त इसका मिजाज बदल डाला। पे दर पे लगे ज़ख्म ने इसके अंदर तलखियों का भर दिया। बेटी, अब के बाबा अब्दुल्ला का लहजा कदरे उदास था। नूर मुकम्मल तवज्जो के साथ इन्हें सुन रही थी। आज से 3 साल पहले तुम्हारी तरह एक लड़की घर से भागकर यहाँ पहुँची थी। पढ़ी लिखी थी, खूबसूरत बच्ची थी, पर इसके घर वाले इसकी शादी इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कहीं कर रहे थे। मेरी इस बच्ची के बाप से दूर की सलाम दुआ थी, लिहाजा घर से भागकर वो बच्ची सीधी मेरे पास ही चली आई। मैंने हर मुमकिन तरीके से इसे समझाने की कोशिश कर डाली, मगर वो किसी तरह से घर वापस जाने को रजामंद ना हुई। मजबूरन मुझे इस बच्ची को इस घर में पनाह देनी पड़ी। ज़ुहैब इन दिनों अभी कॉलेज से फारिग हुआ ही था। दोनों ने एक दूसरे को देखा और शादी का फ़ैसला कर लिया। बच्ची मेरे देखी भाली ज़रूर थी, मगर मैं इसके वालिदैन को कोई दुख पहुंचाना नहीं चाहता था, लिहाजा मैं शादी के लिए राज़ी ना हुआ। बच्ची ने मेरा इनकार देख कर तो मज़ीद ज़िद हो गई कि अगर ज़ुहैब के साथ इसकी शादी ना हुई तो वो ख़ुदकुशी कर लेगी। यूँ मजबूरन मुझे इन दोनों की शादी करवानी पड़ी, मगर शादी के कुछ अरसे के बाद इसने ज़ुहैब को तंग करना शुरू कर दिया। वो अच्छे घर की बच्ची थी, ज़्यादा देर तक गुर्बत को बर्दाश्त न कर सकी, लिहाजा घर में रोज़ झगड़े होने लगे। मैं हर बार ज़ुहैब को समझाता, यूँ इस बच्ची को मज़ीद शय मिलती गई। महज इसे खुश रखने के लिए ज़ुहैब बेटे ने दिन रात मजदूरी करना शुरू कर दी। बहुत से दिन वो मुख्तलिफ दफ्तरों की खाक छानता रहा, मगर किसी जगह से इसकी काबिलियत को ठिकाना न मिल सका। वो हर बार पुरुमीद होता, कामयाब इंटरव्यू देकर आता, मगर मुलाजमत किसी और की झोली में जा गिरती। मुसलसल नाकामियों और घरेलू झगड़ों ने ज़हनी तौर पर इसे मफलूज कर कर रख दिया था। इन्हीं दिनों नन्ही यमुना की पैदाइश हुई तो घरेलू अखराजात मज़ीद बढ़ गए। साथ ही बहू ने ज़ुहैब बेटे को मज़ीद तंग करना शुरू कर दिया। अब इसे अपने साथ साथ बच्ची के लिए भी बहुत कुछ चाहिए था। इधर ज़ुहैब को जॉब नहीं मिल रही थी, घर की दाल रोटी हस्बे मामूल चल रही थी, मगर बहू को ये सब गवारा नहीं था। इसने मुझे मशवरा दिया कि मैं अमामत छोड़कर तावीज़ घंटों का काम शुरू कर दूं। मैं इस बच्ची के नफ्सियात समझ कर भी समझ नहीं पाया था। बेटी लिहाजा खामोश तमाशाई बना सब देखता रहा। किसी से कहता भी तो क्या, मेरी नेकी मेरे गले आ पड़ी थी, मगर मैं फिर भी अल्लाह की रज़ा पर राज़ी था। मुझे उम्मीद थी कि एक दिन ज़रूर अच्छे दिन आएंगे, मगर वह बच्ची अच्छे दिनों का मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकी। लिहाजा एक रोज़ इसने बड़ी बहादुरी के साथ ज़ुहैब बेटे से तलाक का मुतालबा कर दिया। साथ ही ये धमकी भी दी कि अगर ज़ुहैब ने इसे फ़ौरन तलाक नहीं दी तो वो थाने में जाकर इसके खिलाफ़ रिपोर्ट दर्ज करवा देगी, सबको बता देगी कि यहाँ इसे ज़बरदस्ती कैद में रखा जा रहा है। इस पर बेजा जुल्म किए जा रहे हैं। मर्द आखिर मर्द होता है। बेटी ज़ुहैब इसकी ये बातें मज़ीद बर्दाश्त न कर सका और इसने फ़ौरन तलाक देकर इसे घर से रुखसत कर दिया। ये सब गलत हुआ या सही मैं नहीं जानता, पर इतना ज़रूर जानता हूँ, इस सान्हे के बाद मेरा ज़ुहैब सर से पैर तक बदल गया। मुस्कुराहटें तो जैसे इसके होंठों से रूठ ही चुकी हैं। बेटी, तवील रवादात सुनाने के बाद अब्दुल्ला ने सर्द आह भरी तो नूरुलैन के वजूद में भी हरकत हुई। बाबा अब्दुल्ला की मार्फत ज़ुहैब की कहानी सुनकर इसे खासा अफसोस हुआ था, मगर फ़िलहाल वो इसे जुनूनी शख्स से मतभेद करने के पोजीशन में नहीं थी। सो खामोश बैठी जाने क्या क्या सोचती रही। शाम को वो थका हारा घर वापस आया तो नूर रोटियां पका रही थी, जबकि बाबा इसके करीब ही चारपाई पर बैठे नन्ही यमुना को खिला रहे थे। एक मुद्दत के बाद इसने किसी औरत को इस घर में रोटियां पकाते हुए देखा था, क्योंकि इसकी अपनी बीवी ने भी कभी इसे एक वक्त भी खुद से कुछ पकाकर नहीं खिलाया था। कभी हाथों में दर्द, कभी कमर में तो कभी सर में, रोज़ एक नया बहाना वो तैयार रखती थी। मजबूरन ज़ुहैब को खाना बाहर से लाना पड़ता था।
البتہ اس کے جانے کے بعد کھانا لانے کی ذمہ داری بابا عبداللہ نے سنبھال لی تھی۔ تاہم اس وقت آنکھوں نے جو نظارہ دیکھا تھا وہ اس حیران کر دینے کو کافی تھا۔ بابا، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یہ لڑکی اس طرح چالاکی کے ساتھ ہمارے پورے گھر پر قبضہ کر لے گی، جانے کی سوچ کے تحت میں وہ فوراً لپک کر آگے بڑھا تھا۔ جواب میں بابا عبداللہ نے قدرے چوک کر مسکراتے ہوئے اس کی طرف دیکھا تھا۔ ناول کے اگلے ایپیسوڈ کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اسے لائک اور شیئر کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔